لسان اللہ کریم فخر العلماء فخر الواعظین شمس العلماء شمس الواعظین خطیب آل محمد وکیل آل محمد وکیل ولایت علی ابن ابی طالب جناب حافظ تصدق حسین اے پرسن انہ تو بعد جناب سید مظہر حسین شیرازی صاحب اور انہ تو بعد جناب حاجی ناصر عباس نوتکی صاحب امیر حسین جعفری نصرت عباس چانڈیو صادق شیرازی رضوان قیامت اسٹیج تشریف فرمان درود شریف آواز بلند ہماری کیا مجال ہے ہمارا چوتھا چوتھا منٹ نہیں آدمی بھائی سارے نعرے تکبیر تھوڑے ماحول بدل میں نے
آپ کے سامنے 19واں پارہ سورہ نمل کی 48 نمبر آیت تلاوت کی. بہت سے حضرات پڑھنے والے ہیں، وقت اتنا نہیں ہے، اس تھوڑے سے وقت میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کیا ہے اور علی کیا ہے. میں نے عرض کیا 10 سے 12 منٹ ختم. یہ بتانا ہے کہ اللہ کیا ہے، علی کیا ہے. پھر میں لفظ کہوں سرگودھے میں، ذات کا علی کون ہے، وجود کا علی کون ہے. میری طرف دیکھیں 10 منٹ. ذات کا علی کون ہے، وجود کا علی کون ہے. جو کمالات توحید، کمالات توحید جو وجود میں لے کے آئے، اس کمال کو علی کہتے ہیں. دیر سے سمجھ آ رہی ہے، دیر سے میری بات سنیں. جو کمالات الہیہ، جو ذات کے کمالات ہیں، وہ کمالات جو وجود میں لے کے علی بن کے آئے، اسے علی کہتے ہیں. بیٹا دیکھیں، اب بات ہو گئی ختم. علی علیہ السلام کے کمال شعور کا نام اللہ ہے. سمجھ نہیں آئی یار. علی علیہ السلام کے کمال شعور کا نام اللہ ہے، اور اللہ کے کمال ایمان کا نام علی ہے. سمجھ آئیے. دیر سے سمجھ آ رہی ہے، دیر سے. اللہ کے، دیکھیں، علی علیہ السلام کے کمال شعور کا نام اللہ ہے، اور اللہ کے کمال ایمان کا نام علی ہے. بس ختم. میں نے یہ جو آیت کریمہ پڑھی ہے، 2 منٹ ترجمہ ختم. ارشاد ہو رہا ہے، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا. اللہ فرما رہا ہے، ہم نے نازل کیا، میں نے نہیں. سما ہے، اور دنیا والوں جو سما سے مراد آسمان نہیں. اگر بارش کا پانی ہے تو وہ بادلوں سے آتا ہے، آسمانوں سے نہیں آتا. آسمان سے مراد بلندی ہے، بلندی. جہاں اللہ بلندی کہے، پھر وہ بلندی ہوگی جس کے آگے بلندی کا کوئی درجہ نہ رہے. اس کمال بلندی کو مصطفیٰ کہتے ہیں. اس کمال بلندی کو مصطفیٰ کہتے ہیں. اب اللہ کہہ رہا ہے، ہم نے مصطفیٰ سے نازل کیا. کیا نازل کیا؟ ما انتہورا، ایسا پانی جو پاک ہی پاک ہے، جو کبھی بھی نجس نہ ہو سکے. ما تہورن، وہ پانی صفت مشبہ ہے، جو کبھی بھی نجس نہ ہو سکے. کوشش بھی کی جائے تب بھی نجس نہ ہو سکے. ترجمہ کرنے والوں نے مائے تہورا کا معنی بارش کا پانی کیا ہے. کیا بارش کا پانی نالی میں آ کے گر کے نجس نہیں ہو جاتا؟ جب نالی کا پانی نجس ہو جاتا ہے تو اللہ کہہ رہا ہے، ہم نے پاک پانی نازل کیا. پھر دنیا بتائے وہ پائے تہورا کون ہے، پاک پانی کون ہے. حضور سے پوچھا گیا، مانا وہ پاک پانی کیا ہے؟
وہ کون سا پاک پانی ہے؟ فرمایا یہ دنیا کا پانی مائے طہورہ، پاک پانی دنیا کا نہیں، مائے طہورہ ولایت علی ابن ابی ان پہ آ پوچھنا نہیں چاہیے، سنتے رہنا یار، مائے طہورہ ولایت علی ابن ابی طالب ہے، یہی وجہ ہے اس مائے طہورہ میں اللہ نے طہورہ کہا، اگر وہ کبھی نجس ہو جائے تو اللہ کا طہورہ کہنا ماشاء اللہ ہے نقطے کا باعث بن جائے گا، اللہ طہورہ کہے اور وہ نجس ہو جائے، یہی وجہ ہے کہ ولایت علی کبھی بھی نجس نہیں ہوتی، نہ نجس عقل میں آتی ہے نہ نجس دل میں آتی ہے، کیونکہ مائے طہورہ ولایت علی ابن ابی طالب ہے، اسی وجہ سے میرے بھائیوں سرگودھا میں میں بات کروں، اسی لیے اللہ نے ہم سے ان 14 کی مبدت مانگی ہے، محبت نہیں، محبت بٹ بٹ کے نجس ہو سکتی ہے مگر مبدت اہل بیت کبھی نجس ہو ہی نہیں سکتی، بس آخری بات، نجس تب نہیں ہو سکتی، یہ ولایت علی اللہ کیوں تو نے نازل کی ہے ولایت علی السلام کو؟ کا اس لیے نازل کی ہے لِنُحْيِ جَبْهِ بَلْدَتَمْ مَيْتَا، تاکہ مردہ شہروں کو زندہ کیا جائے، ہائے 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 ہائے، مردہ شہروں کو زندہ کیا جائے، کیا اللہ نہیں جانتا کہ شہروں میں تو زندہ رہتے ہیں، مردے قبرستانوں میں ہوتے ہیں، ان کو اللہ مردہ کیوں کہہ رہا ہے؟ معلوم ہوا جن میں ولایت علی نہیں ہے وہ زندہ ہو کے بھی مردہ، وہ زندہ ہو کے بھی مردہ ہے، انہیں کیا کہا؟ اور جو ولایت علی رکھتے ہیں وہ زندہ مر کے بھی زندہ ہے، ٹھیک ہے؟ آخری بات ختم، ان کو کیا کہا جو ولایت علی نہیں رکھتے، اقرار ولایت علی علیہ السلام نہیں کرتے، اللہ نے ان کو کیا کہا؟ میدہ کہا، مردہ کہا، میت کہا، میت کہا، میت، میت وہ ہوتی ہے، ان نجاستوں میں سب سے بڑی نجاست میت ہے، اگر یہ انگلی کسی نجاست میں لگ جائے تو دھونے پاک ہو جاتی ہے، اگر یہی انگلی مردے کو لگ جائے غسل واجب، معلوم اگر اقرار ولایت علی نہیں ہے تو چشم ایسا نجس ہے جس کو ہاتھ لگانے سے غسل واجب ہے، جب غسل واجب ہے اتنے نجس ہے، اس نجاست میں جو بھی نمازیں پڑھی جائیں گی وہ نمازیں منہ پہ مار جائیں گی، ان کا اجر نہیں ملے گا، لسان العظیم